से आपका दुआ चाहता हूँ, समाप्त करेंगे। आज़म को ज़ुल्म की औकात बता दूंगी अभी।
وہ تو سجاد کی خطبے سے ہی ڈر جائے گا. Yeah.
شبیر کا بیٹا تیرے گھر جائے گا. بھلتی لو سوچ لو کیا ہوگا تمہارا انجام. بھلتی لو سوچ لو کیا ہوگا تمہارا انجام. بھلتی لو سوچ لو کیا ہوگا تمہارا انجام. مشق تک بھول کے ایک تیر اگر جائے گا بھول کے ایک تیر اگر جائے گا. حاضر کرتا ہوں سوال پڑھ دے محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد. یہ دین والے سلوات پڑھ دیجیے اللہ پور والے جاگنے والے سلوات پڑھیے. اے بابا بنا تارے سلوات خاص طور سے حاضر کرتا ہوں اولنا محمد اوسطنا محمد کلنا محمد اخرنا محمد. نور کے ٹکڑے الگ ہیں نور کے ٹکڑے الگ ہیں سب کا جلوہ خاموش نہیں رہے گا سوال کریں.
میرے نادان میرے بیٹے کا چہرہ ایک ہے اپنے خطبوں کے اثر سے مار ڈالا ظلم کو اپنے خطبوں کے اثر سے مار ڈالا ظلم کو اپنے خطبوں کے اثر سے مار ڈالا ظلم کو ارے سید سجاد اور زینب کا حملہ سید سجاد زینب کا حملہ ایک ہے سارے جھنڈے ایک طرف غازی کا پرچم ایک طرف سارے جھنڈے ایک چم ایک طرف سارے جھنڈے ایک طرف غازی کا پرچم ایک طرف ارے جس کی دیوانی ہے دنیا وہ پھر ہے ایک ہے جس کی دیوانی ہے دنیا ایک ہے جس کی دیوانی ہے دنیا وہ فرہرا ایک ہے آخری شعر خاص طور سے سماعت کریے جس کی دیوانی ہے دنیا وہ فرہرا ایک ہے مفتی بدعت کو شاید یہ نہیں معلوم ہے مفتی بدعت کو شاید یہ نہیں معلوم ہے مفتی بدعت کو شاید یہ نہیں معلوم ہے ارے کربلا اور خلد میں جا